السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا إذا كان من الهالكين. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وعلى أصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، معزز ناظرین و مشاہدین و سامعین، اللہ کے فضل و کرم سے دوبارہ آن لائن فیس بک پر دروس کا آغاز کیا جا رہا ہے، سلسلہ شروع کیا جا رہا ہے. تقریباً ایک ہفتے تک عید کی چھٹیوں کی مناسبت سے، مصروفیات کی مناسبت سے درس بند کر دیا گیا تھا، لیکن آج سے دوبارہ انشاءاللہ روزانہ سعودی عرب کے ٹائم کے مطابق 7 بجے کسی نہ کسی دینی موضوع پر آپ لوگوں کے سامنے کتاب و سنت کی روشنی میں درس دیا جائے گا. میں نے اعلان بھیجا ہے ہر ہفتہ ہر جمعہ کو انشاءاللہ کسی دینی سوال کا جواب دیا جائے گا، ہر ہفتے کو یعنی ہر سنیچر کو اصول ایمان کی شرح کی جائے گی، اور ہر پیر کو بدعات ان کا شرعی پوسٹ مارٹم جو رمضان سے پہلے ہم نے شروع کیا تھا اور جس سلسلے میں تقریباً 8 دروس ہوئے تھے، دوبارہ ضرورت اور اہمیت کے پیش نظر اس سلسلے کو شروع کیا جائے گا، اور ہر پیر کو انشاءاللہ 7 بجے آپ لوگوں کے سامنے پیش کریں گے، اور ہر بدھ کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری وصیتیں، بہت اہم موضوع ہے، یہ بھی انشاءاللہ بیان کیے جائیں گے. جمعرات چھٹی رہے گی، اور باقی جو ایام ہیں ان ایام میں کسی دینی موضوع پر آپ کے سامنے درس دیا جائے گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں اور آپ کو اپنے دین پر قائم رکھے، توحید اور سنت پر قائم رکھے، شرک سے، بدعات و خرافات سے اللہ تعالیٰ ہم سب کی، پورے امت مسلمہ کی حفاظت فرمائے، آمین رب العالمین. تو آپ لوگوں کا استقبال ہے، خوش آمدید ہے دوبارہ آن لائن فیس بک پر دروس میں. اللہ رب العالمین آپ لوگوں کی شرکت کو قبول فرمائے، اللہ رب العالمین ہم لوگوں کو اپنے دین کا علم عطا کرے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق بخشے، اور جو کچھ ہم سیکھیں اس علم کو حکمت کے ساتھ اچھے انداز میں لوگوں کے سامنے پیش کرنے کی اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق بخشے، اور دین کو لوگوں کے سامنے پھیلانے میں جو پریشانیاں مشکلات آئیں ان پر اللہ تعالی ہم سب کو صبر کرنے کی توفیق دے، آمین رب العالمین. بدعات اور ان کا شرعی پوسٹ مارٹم، اس کے تعلق سے بہت ساری بنیادی باتیں آپ لوگوں کے سامنے اس سے پہلے کے دروس میں پیش کی گئی ہیں. آج بھی ایک اہم بات ہم پیش کرنا چاہتے ہیں، اور وہ ہے کہ بدعات کی معرفت میں چند بنیادی قواعد اور اصول. یہ قواعد اور اصول ہم نے اس دور کے عظیم مجدد، امام، علامہ، فقیہ اور مجتہد محمد ناصر الدین البانی رحمۃ اللہ علیہ، جو کسی تعارف کے محتاج نہیں ہیں، پوری دنیا ان سے واقف ہے اور اس دور کے بڑے عظیم محدث تھے، ان کی کتابوں کے حوالے سے انہوں نے چند قواعد اور اساس بیان کیے ہیں بدعات کی معرفت کے حوالے سے. میں انہی باتوں کو آج کے درس میں آپ لوگوں کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں. امام البانی رحمۃ اللہ علیہ اس دور کے عظیم امام تھے. 22 جمادی الاخری 1420 ہجری میں ان کی وفات ہوئی ہے، یعنی 2 اکتوبر 1999، 85 سال کی عمر اللہ رب العالمین ان کو عطا فرمائی. انہوں نے پوری زندگی علم حدیث، دین، سنت کی نشر و اشاعت میں صرف کر دیا، اور بدعات کی تردید اور اس کی بےکنی میں انہوں نے اپنی پوری زندگی صرف کر دی، اور اس کے تعلق سے بہت ساری کتابیں لکھیں. امام البانی رحمۃ اللہ علیہ اس دور کے بڑے عظیم مجدد اور محدث تھے، اور ایک پہچان تھے. اگر کوئی آدمی امام البانی رحمۃ اللہ علیہ سے نفرت کرے، آپ سمجھ جائیں کہ وہ سلفی العقیدہ نہیں ہو سکتا، وہ سلف صالحین کے منہج اور عقیدے پر نہیں ہو سکتا. جو امام البانی رحمۃ اللہ علیہ سے نفرت کرے یا ان سے بغض رکھے
یا ان کی کتابوں کو پڑھنے سے منع کرے یا ان کی باتوں کو بیان کرنے سے منع کرے، آپ سمجھ جائیں کہ اس کے عقیدے میں، اس کے منحج کے اندر خلل اور کمی ہے۔ ایک بڑا ستون تھے امام البانی رحمۃ اللہ علیہ، انہوں نے سنت کے اشاعت میں اپنی پوری زندگی وقف کر دی، سینکڑوں کتابیں انہوں نے تصنیف کی ہیں اور ان کی ہر کتاب یعنی مرجع اور مستند کی حیثیت رکھتی ہے۔ اللہ رب العالمین کی طرف سے آپ یہ سمجھ لیں کہ بطور حجت تھے ہم سب کے لیے، پورے مسلمانوں کے لیے، امت مسلمہ کے لیے۔ اللہ رب العالمین نے انہیں بہت زیادہ علم سے نواز رکھا تھا، اور انہوں نے جس موضوع پر بھی قلم اٹھایا اس موضوع پر ان کی کتاب آخری کتاب ہی ثابت ہوئی۔ تو اللہ رب العالمین کا بڑا کرم اور احسان رہا اس عظیم مجدد پر کہ انہوں نے اپنی پوری زندگی توحید و سنت کے اشاعت میں اور شرک، بدعات، کفر، ان تمام چیزوں کی قلا کھما کرنے میں، بے کنی کرنے میں انہوں نے جہاں تقریریں کی، محاضرات دیے، وہیں بہت ساری کتابیں انہوں نے تصنیف کی۔ میرا مقصد یہ نہیں ہے کہ میں ان کی زندگی آپ لوگوں کے سامنے پیش کروں، لیکن صرف بنیادی طور پر چند باتیں میں نے ان کے حوالے سے آپ لوگوں کے سامنے پیش کیا ہے، اور یہ کچھ جو قواعد ہم بتانے جا رہے ہیں انہی کی کتابوں سے ہم نے اخذ کیے ہیں۔ وہ فرماتے ہیں کہ وہ تمام اقوال اور افعال یا عقیدے جو سنت کے خلاف ہوں، خواہ وہ اجتہاد ہی کی وجہ سے کیا نہ ہوں، وہ بدعت کے زمرے کے اندر آئیں گے۔ یعنی ہر وہ قول یا عمل یا عقیدہ، کوئی بھی چیز جو سنت کے خلاف ہوں، حدیث کے خلاف ہوں، ظاہر بات ہے ہمارے لیے سنت قابل عمل ہوتی ہے، اور جو سنت کے خلاف ہوں اس پر انسان عمل نہیں کر سکتا ہے، تو وہ ساری چیزیں بدعت کے زمرے کے اندر آتی ہیں۔ ایک بڑا اصول انہوں نے بیان کیا کہ جو سنت کے خلاف ہوں وہ سب کے سب بدعت کے اندر داخل ہو جاتے ہیں، خواہ وہ اجتہاد کی وجہ ہی سے کیوں نہ، کسی نے اجتہاد کیا اور اجتہاد اس کا حق پر نہیں پہنچا، لہذا وہ آدمی تو معذور ہو سکتا ہے کیونکہ اس کے سامنے دلیل نہیں تھی، نص نہیں تھا، لیکن اس کا اجتہاد اگر سنت کے خلاف ہوگا تو اس پر عمل نہیں کیا جائے گا، لیکن وہ آدمی معذور ہوگا، وہ مجتہد جس نے اجتہاد کیا۔ لیکن بعد کے لوگوں کی ذمہ داری بنتی ہے کہ جنہیں حدیث پہنچ جائے اس پر عمل کریں اور ان کے اجتہاد کو چھوڑ دیں۔ دوسری بات انہوں نے بیان کی، ہر وہ کام جس کے ذریعے سے اللہ کا قرب حاصل کیا جاتا ہے، جبکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے منع کر دیا، جو چیز نبی نے منع کر دی ہے، انسان اگر اس کے ذریعے سے اللہ رب العالمین کے قرب حاصل کرتا ہے تو بدعت کے زمرے کے اندر آئے گا، اور وہ بدعت مکفرہ بھی ہو سکتی ہے، مفسقہ بھی ہو سکتی ہے، یعنی وہ بدعت انسان کو کفر کے دائرے میں داخل کرنے والی بھی ہو سکتی ہے اور فسق کے دائرے میں بھی۔ لہذا وہ عمل دیکھا جائے گا کہ وہ کون سا عمل ہے جو کر رہا ہے جسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا۔ تو ہر وہ چیز جسے ہمارے نبی نے منع کر دیا ہے، اگر انسان اس کے ذریعے سے اللہ رب العالمین کا قرب، اللہ تعالیٰ کا تقرب حاصل کرنا چاہتا ہے، تو چیز بدعت کے زمرے کے اندر آئے گی، جیسا کہ انہوں نے بیان کیا۔ تیسری بات انہوں نے بیان کی کہ ہر کام کا مشروع ہونا، یعنی کوئی کام کرنا اگر آپ کے لیے مشروع ہے تو اس کی دلیل ہونی چاہیے، کتاب و سنت سے اس کی دلیل ہونی چاہیے، اگر اس پر کوئی دلیل نہ ہو تو چیز بدعت کہلائے گی۔ دلیل ہونا چاہیے، ثبوت ہونا چاہیے، اگر ثبوت نہیں ہے تو اسے بدعت کہا جائے گا۔ اور یہ بہت بڑی بات انہوں نے بیان کی ہے، اور اس سے پہلے بھی یہ بات آ چکی ہے کہ عمل کرنے کے لیے ثبوت ہونا چاہیے، اگر ثبوت نہیں ہے تو اس پر عمل نہیں کیا جائے گا، منع کرنے کی دلیل نہیں چاہیے، کیونکہ عبادات کے اندر اصل منع ہے۔ تو اسی کو انہوں نے بیان کیا ہے کہ ہر وہ کام جس پر عمل یا جس کا مشروع ہونا کتاب و سنت ہی سے ممکن ہو اور اس پر کوئی دلیل نہ ہو، کوئی حکم نہ ہو، تو وہ بدعت کہلائے گا، یعنی عمل کرنے والے کو دلیل پیش کرنا ہے، کیونکہ عبادات کے اندر اصل حرمت ہے، اصل منع ہے،
وہی عبادات جائز ہوگی جن کا دلیل سے جن کا ثبوت ہوگا کتاب و سنت کے اندر، اور جن چیزوں کا ثبوت نہیں ہوگا انسان اس کو نہیں کرے گا، دلیل لانے کی ضرورت نہیں، کیونکہ اصل اسلام کے اندر بدعات کے اندر اصل منع ہے۔ لہذا اگر کوئی یہ کہتا کہ رسول نے کہاں منع کیا اسے، یا قرآن میں کہاں منع کیا گیا ہے، یا حدیث میں کہاں منع کیا گیا ہے، تو یہ دلیل نہیں بن سکتا۔ آپ کا نہ کرنا، کتاب و سنت میں اس کے تعلق سے دلیل کا نہ آنا، حکم کا نہ ہونا، یہی اس بات کی دلیل ہے کہ امر یہ معاملہ غلط ہے، بدعت ہے۔ فاستقم کما امرت، اللہ کا فرمان ہے، جیسا تم کو حکم دیا گیا ہے اس طریقے سے استقامت اختیار کیجیے۔ استقامت کے لیے، عمل کے لیے امر ہونا چاہیے، حکم ہونا چاہیے، کتاب و سنت سے دلیل ہونی چاہیے، ثبوت ہونا چاہیے۔ لہذا اگر کتاب و سنت میں اس کی دلیل نہیں ہے تو اس کا عمل کرنا بدعت ہوگا، حرام ہوگا۔ ورنہ اگر یہ کہا جائے کہ منع کی دلیل ہونی چاہیے، تو اگر ایک آدمی 6 وقت کی نماز پڑھے 5 وقت کے بجائے اور کہے کہاں منع کیا گیا ہے، تو ظاہر بات ہے کہیں نہیں منع کیا گیا کہ 6 وقت کی نماز نہ پڑھو۔ ایک رکعت کے اندر انسان ایک رکوع کرتا ہے، 2 رکوع کرے، کوئی آدمی منع کرے کہ بھائی کیوں 2 رکوع کرتے ہو، منع ہے، یہ نہیں کرے کہ یہ کہے گا کہاں منع کیا گیا 2 رکوع کرنے سے، کوئی انسان دلیل نہیں پیش کر پائے گا۔ اس طریقے سے آپ ہزاروں مثالیں ڈھونڈ لیجئے۔ تو عمل کے لیے دلیل چاہیے، ثبوت چاہیے، منع کرنے کی دلیل نہیں چاہیے۔ یہ معاملات کے اندر منع کی دلیل ہونی چاہیے، کیونکہ معاملات کے اندر اصل حلت ہے، دنیاوی چیزوں کے اندر معاملات کے اندر اصل اباحت اور جواز ہے، اس کے اندر منع کی دلیل چاہیے۔ لیکن شریعت کے اندر یہ عمل کے لیے اس دلیل چاہیے، حکم چاہیے، ثبوت ہونا چاہیے۔ تو یہ بھی ایک بنیادی بات ہے۔ تیسری بات انہوں نے بیان کی ہے کہ کفار کی عادات، جنہیں عبادات کے ساتھ اگر چمٹا دیا گیا تو پھر وہ بھی بدعت ہو جائے گی۔ یعنی کفار کی عادتیں ہیں اور تقالید لوگوں کی، تو اس صورت میں کفار کی جو عادات ہیں جو ان کے ساتھ خاص ہیں، ان سے انسان کو دوری اختیار کرنا ضروری ہے۔ من تشبہ بقوم فامنہم، لیکن مطلب یہ ہے کہ وہ عادات انہی کے ساتھ خاص ہوں، ان کا مذہبی مسئلہ ہوں، یہ نہیں کہ انسان ہونے کی بنا پر انسان کوئی کام کرتا تو اسے عادات کے اندر نہیں شمار کیا جاتا۔ یعنی وہ چیزیں جو ان کا مذہبی پہچان ہو، مذہبی شعار ہو، وہ انسان اگر کرتا ہے تو پھر وہ چیز مشابہتاً بھی حرام ہے، اور ساتھ ہی ساتھ وہ عبادت کے طور پر کرتا تو صنائع سے بھی وہ بدعت ہوتا ہے، اور اس پر عمل کرنا انسان کے لیے حرام ہوتا ہے۔ تو یہ بھی بہت اہم انہوں نے اصول بیان کیا ہے کہ کفار کی عادات انسان اگر کرتا ہے تو اسی صورت میں وہ عادات جو ان کے ساتھ یعنی خاص ہیں، تو اس کا چھوڑنا انسان کے لیے کیا ہوگا، ضروری ہوگا۔ پانچویں چیز بیان کی انہوں نے کہ بعض علماء نے کسی عمل کے استحباب ہونے کی گرچہ صراحت کی ہو، خاص طور سے متاخرین علماء نے، لیکن اگر اس پر کوئی دلیل نہیں ہے تو یہ بھی جائز نہیں ہوگا کرنا، کیونکہ یہ دین ہے اور دین کتاب و سنت کا نام ہے، دلیل ہونی چاہیے۔ اگر انہوں نے اپنی مرضی سے کہہ دیا ایسا کرنا مستحب ہے، تو استحباب آپ اپنی طرف سے انسان ثابت نہیں کر سکتا ہے، استحباب کے لیے کتاب و سنت سے دلیل ہونی چاہیے، یہ دین کا معاملہ ہے، یہ فضیلت ہے۔ مستحب ہونا، کسی چیز کا مندوب ہونا، یہ دین کا حصہ ہے، لہذا اس کے لیے دلیل ہونی چاہیے۔ صرف یہ کہہ دینا کہ مستحب ہے اور اس کے لیے کوئی دلیل نہ ہو کتاب و سنت سے، ایسی صورت میں وہ بدعت کے زمرے کے اندر ہی چیز آ جاتی ہے۔ چھٹی چیز انہوں نے بیان کی کہ ہر وہ عبادت جس کی کیفیت کسی موضوع یا ضعیف روایت کے اندر بیان کی گئی، وہ بھی بدعت کے زمرے کے اندر وہ چیز آ جائے گی۔ یعنی موضوع روایتوں کے اندر، منکر باطل روایتوں میں یا ضعیف روایتوں کے اندر، کیونکہ عمل کرنے کے لیے صحیح ہونا ضروری ہے، صحیح لغیر ہی، صحیح لذات ہی، صحیح لذات ہی، صحیح لغیر ہی، حسن لذات ہی، حسن لغیر ہی، یہ حدیث مقبول ہوتی ہے، وہی انسان انہی پر انسان عمل کرتا ہے۔ لہذا اگر وہ کسی ضعیف کے حدیث کے اندر آیا، وہ حکم یا معاملہ یا کوئی بھی چیز یا موضوع روایت کے اندر، تو ظاہر بات اس کے اوپر عمل نہیں کیا جائے گا۔ ساتویں چیز انہوں نے بیان کی کہ عبادات کے اندر غلو کرنا، یہ بھی
بدعات کے اندر یہ چیز داخل ہو جاتی ہے. عبادات جس طریقے سے ہمارے نبی ثابت ہیں ان کو اسی کرنا ہے, اس کے اندر غلو کرنا, اپنی طرف سے اضافہ کر دینا, جو ہمارے نبی نے نہیں کیا ان چیزوں کو داخل کر دینا, یہ سب بدعات کے زمرے کے اندر چیز آ جاتی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تین صحابہ کرام تشریف لائے تھے اور تینوں نے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادات کا حال پوچھا تو بتا دیا آپ کی ازواج مطہرات میں سے کسی نے, تو انہوں نے کہا کہ تو بہت کم ہے, ہمیں زیادہ کرنے کی ضرورت ہے. تو کسی نے کچھ کہا, کسی نے کچھ کہا, کسی نے کہا کہ ہم گوشت نہیں کھائیں گے, کسی نے کہا رات کو سوئیں گے نہیں, کسی نے کہا ہمیشہ جاگیں گے, ہمیشہ روزہ رکھیں, کسی نے کہا. تو یہ سب دین کے اندر غلو تھا, عبادات کے اندر غلو تھا, تو ہمارے نبی ان کو اس سے منع کر دیا. لہذا عبادت جس طریقے ثابت ہے اسی طریقے سے انسان کرے گا, اس کے اندر غلو کرنا, اپنی طرف سے اضافہ کرنا, یہ چیزیں بدعات کے زمرے میں چلی جاتی ہیں. آٹھویں چیز انہوں نے بیان کی ہے کہ ہر وہ عبادت جسے شریعت کے اندر مطلق رکھا گیا ہو لیکن لوگوں نے اسے مقید کر دیا ہو, چاہے زمانے کے ساتھ یا جگہ کے ساتھ یا صفت کے ساتھ یا عدد کے ساتھ, تو اس صورت میں وہ بھی بدعت ہو جاتا ہے. اور اس سے پہلے یہ مسئلہ میں نے امام ابن عثیمین رحمۃ اللہ علیہ کے حوالے سے میں نے بیان کیا تھا کہ شریعت میں جو چیز مطلق ہے, عام ہے, اگر آپ اسے خاص کر دیں گے, متعین کر دیں گے, زمانہ, وقت, صفت, کوئی بھی چیز, اس صورت میں وہ عمل بدعت کے زمرے میں آ جاتا ہے. جیسے قبرستان کی زیارت مطلق ہے, کبھی بھی آپ کر سکتے ہیں, لیکن ایک انسان اس کو خاص کر دے کہ ہم جائیں گے شب برات میں کریں گے یا عید کے دن کریں گے یا فلاں رات کریں گے, تو یہ اس نے اگر اس کو خاص کر دیا, ایک وقت متعین کر دیا, تو یہ چیز بدعت ہو جائے گی. عام ہے, کبھی بھی آپ جا کر کے زیارت کر سکتے ہیں, لیکن اس کو خاص کرنا کسی زمانے کے ساتھ, یہ کیا ہو جائے گا, یہ بدعت کے اندر یہ چیز آ جائے گی. اللہ کا ذکر مطلق ہے, جو انسان اسے مقید کر دے کہ اتنا کرنا, آپ کتنی بار پڑھنا ہے, جبکہ اللہ اور اس کے رسول نے نہیں فرمایا, تو یہ جب اس, حالانکہ وہ ذکر ثابت ہے, وہ ذکر ثابت ہے, جی سبحان اللہ بحمد ہے, سبحان اللہ العظیم, ہمارے بھی فرماتے ہیں دو کلمے اللہ رب العالمین کو بہت محبوب ہیں اور بڑے ہلکے ہیں زبان پر اور میزان میں بڑے وزنی ہیں. کون سے دو کلمے؟ سبحان اللہ بحمد ہے, سبحان اللہ العظیم. اس کے لیے کوئی متعین تعداد نہیں بتایا گیا. اب کوئی صوفی آئے, کوئی شخص آئے اور کہے کہ اس کو 101 بار پڑھنا آپ کو, یا 51 بار پڑھنا ہے, یا 7 بار پڑھنا ہے آپ کو, اور یہ مغرب بعد پڑھنا ہے, فجر کے بعد پڑھنا ہے, تو اس صورت میں یہ ذکر تو ثابت ہے لیکن مطلق ذکر ثابت ہے کتاب و سنت سے, اب اس نے کیا کر دیا, اس کو مقید کر دیا, تو یہ چیز بدعت کے زمرے میں داخل ہو جاتی ہے. تو یہ آٹھویں بات انہوں نے بیان فرمائی کہ ہر وہ عبادت جسے شریعت کے اندر مطلق رکھ دیا گیا ہے, اس کو خاص نہیں کیا گیا, اس کو تقید نہیں کی گئی, اب کوئی آ کر کے اس کو مقید کر دے زمانے کے ساتھ, وقت کے ساتھ, جگہ کے ساتھ, تو اس صورت میں وہ بدعت ہو جائے گی. تو آٹھ چیزیں انہوں نے بیان کی ہیں. اور پھر انہوں نے ایک بات اور بیان کی ہے, وہ یہ کہ بدعات کا مرجع چار چیزیں ہوتی ہیں, یعنی بدعات چار چیزوں سے عام طور پر ثابت, یعنی یہ مرجع ہیں, یعنی ان چیزوں سے بدعات عام طور پر ثابت ہوتی ہیں. نمبر وہ ایک, ضعیف حدیثوں سے دلیل لینا. یہ انہوں نے بیان کیا کہ عام طور سے جو بدعات ہیں ان میں ضعیف حدیثوں کا بہت زیادہ رول رہا ہے, یعنی جو ضعیف حدیثیں لوگ اس کو بنیاد بنا کر کے اس کے اوپر عمل کرتے ہیں, تو لہذا یہ ضعیف حدیثوں سے بھی بچنا انسان کے لیے ضروری ہے. انسان کے لیے وہی حدیث قابل قبول اور قابل عمل ہے جو, یعنی جو مقبول حدیث ہوتی ہے, اور مقبول حدیث کے اندر چار حدیثیں آتی ہیں, صحیح لذات ہی, صحیح لغیر ہی, حسن لذات ہی, حسن لغیر ہی. یہ چار حدیثیں ہیں جن پر انسان عمل کرتا ہے, لہذا اگر وہ حدیث ضعیف ہے تو اس پر انسان عمل نہیں کرے گا. دوسری بات انہوں نے بیان کی ہے کہ موضوع حدیثیں جن کی کوئی اصل ہی نہیں ہے, موضوع حدیث یا وہ حدیثیں جن کی کوئی اصل ہی نہیں ہے, باطل, منکر, گڑی ہوئی حدیثیں, تو بعض لوگوں کے اوپر حدیثیں مخفی رہ گئی اور لوگوں نے اسی پر بنیاد بنا لی, حالانکہ حدیث موضوع ہے, اور اس حدیث کو سامنے رکھ کر کے بہت ساری چیزیں ثابت کر دیں,
تو ساری چیزیں غلط ہوگی، بدعت کے زمرے کے اندر آئیں گی، چاہے وہ ضعیف روایتیں ہوں چاہے موضوع روایتیں ہوں۔ اس طریقے تیسری چیز انہوں نے بیان کی ہے کہ بہت سارے لوگوں نے جو اجتہادات کیے اور بہت سارے چیزوں کو جو انہوں نے مستحسن قرار دیا، خاص طور سے بعض کے علماء نے، جبکہ اس کے لیے ان کے پاس کتاب و سنت سے کوئی دلیل نہیں ہے، کوئی مضبوط اور مستحکم دلیل ان کے پاس نہیں ہے، اور انہوں نے اسے مسلمہ امور کے طور پر بیان کر دیا اور لوگ اس کے اوپر عمل کرنا شروع ہو گئے، تو یہ بھی کیا ہو جائے گا، یہ بھی گویا کہ بدعت کا ایک مرجع ہے، کیونکہ دلیل ہونی چاہیے کتاب و سنت سے، جیسا کہ بار بار یہ بات بتائی جاتی ہے۔ چوتھی چیز انہوں نے بیان کی ہے کہ جو عادات اور خرافات ہیں اور جن کی شریعت میں کوئی دلیل نہیں ہوتی، جنہیں انسان عبادت سمجھ کے کرتا ہے، تو ایسی صورت میں یہ بھی بدعات کا مرجع ہے۔ تو چار چیزیں انہوں نے بدعات کے مرجع کے اندر بیان کی ہیں، ایک تو ضعیف روایتیں، نمبر دو موضوع روایتیں، نمبر تین بعض چیزوں کا متاخرین علماء کا خاص طور سے مستحسن قرار دینا جبکہ اس کی کوئی دلیل انہوں نے پیش نہیں کی، تو ایسی صورت میں وہ بھی بدعات کے زمرے کے اندر آ جاتا ہے۔ تیسری چوتھی چیز انہوں نے بیان کی کہ جو خرافات یا عادات غیر مسلموں کی طرف سے، یا جو عادات ہیں انسان اسے دین سمجھ کر کے عبادت سمجھ کے کرتا ہے، تو یہ ساری چیزیں بدعات کا مرجع ہیں، اور ان چیزوں سے گویا کہ بدعات لوگوں کے اندر پھیلتی اور پنپتی ہے۔ تو یہ بڑی اہم باتیں تھیں جو امام البانی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی بہت ساری کتابوں کے اندر، جیسے کیا نام ہے، تلخیص الجنائز ہے، یا اس طریقے سے صحیح الترغیب والترہیب ہے اور احکام الجنائز ہے، ان کتابوں کے اندر انہوں نے مختلف جگہوں پر یہ ساری باتیں انہوں نے بیان کی ہیں۔ اللہ تعالیٰ دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں بدعات سے بچائے، اور امام البانی رحمۃ اللہ علیہ کو پوری دنیا کے مسلمانوں کی طرف سے اجر عظیم عطا کرے، کروٹ کروٹ انہیں جنت نصیب فرمائے، ان کی قبر کو اللہ رب العالمین جنت کا باغ بنا دے، آمین رب العالمین۔ چونکہ آج پہلا درس تھا تو یہ چند باتیں آپ لوگوں کے سامنے رکھی گئیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے نبی کی سنت پر قائم رکھے، بدعات سے محفوظ رکھے۔ انشاءاللہ کل پھر 7 بجے سعودی عرب کے ٹائم کے مطابق ہمارے اور آپ کی فیس بک پر ملاقات ہوگی، اگر زندگی باقی رہی۔ جزاکم اللہ خیر، وصلی اللہ علیہ محمد وعلیٰ آلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔